अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद असलम हुसैन। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की कुछ अहम सुर्खियों पर। मलेशियाई तैयारा समंदर में गर्क, तमाम मुसाफिरीन हलाक। इंडियन मुजाहिदीन के मंसूबे का पता ना चल सका, जियाउर रहमान और दीगर 3 पुलिस तहवील में। तेलुगु अदाकार नागार्जुना भी वजारत उज़्मा के लिए मोदी के हामी। मौलाना अब्दुल कवी को 7 अप्रैल तक गुजरात पुलिस की तहवील में दे दिया गया। बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। मलेशियाई एयरलाइंस का लापता तैयारा, जिसमें 239 अफराद बशमुल 5 हिंदुस्तानी सवार थे, जनूबी बहर हिंद के दूर दराज इलाके में हादसे का शिकार हो गया और इसमें कोई भी जिंदा ना बच सका। तमाम मुसाफिरीन के अरकान खानदान को इस बारे में मतला कर दिया गया है। वज़ीर आज़म मलेशिया नजीब रज़ाक ने इस जेट तैयारे के पुरअसरार तौर पर लापता होने के 17 दिन बाद ये ऐलान किया। वो आज खुसूसी तौर पर तलब करदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में अलामती सियाह लिबास में आए और कहा कि वो इंतहाई अफसोस और गम के साथ ये इत्तला दे रहे हैं कि नई सैटेलाइट डेटा के मुताबिक तैयारा MH370 का सफर जनूबी बहर हिंद में इख्तिताम को पहुंचा। उन्होंने कहा कि इन मुसाफिरीन के अरकान खानदान के लिए गुज़िश्ता चंद हफ्ते करबनाक रहे और इन्हें ये इल्म है कि कई लोगों पर यह खबर क़यामत बनकर टूट पड़ेगी। मलेशिया एयरलाइंस ने एक अलहदा बयान में इस सानहा के मुतासरीन के लिए ताज़ियत और दुआ की है। इस तैयारे के मलबे के बारे में सरकारी तौर पर अब तक कुछ नहीं कहा गया है, जबकि 8 मार्च से यह तैयारा लापता है। इसके मलबे की मौजूदगी और इस मुकाम की निशानदही के बारे में सवालात का जवाब हुनूस तलाश नहीं किया जा सका। मिस्र की एक अदालत ने ममनुआ तंजीम इख्वानुल मुस्लिमीन के 529 अरकान को कत्ल और दीगर जराइम की पादाश में सजाए मौत सुनाई है। आज का अदालती फैसला तंजीम के खिलाफ कार्रवाइयों में शिद्दत का नुक्ते उरूज है, जिसके नतीजे में मुल्क का अदम इस्तेहकाम से दो चार होने का अंदेशा बढ़ने लगा है। फैसला सुनाए जाने के बाद खातियों के अरकान बड़ी तादाद में अदालत के रूबरू आह व पुकार करते और शोर मचाते नजर आए। वकलाए दिफा ने अदालत के इस फैसले पर रद्दअमल जाहिर करते हुए कहा कि मिस्र की असरी तारीख में ये इज्तिमाई सजाए मौत का सबसे बड़ा वाक़या है। सरकारी टेलीविजन ने एहतजाजी मुजाहरे का फुटेज पेश करते हुए बताया कि हामियों ने एक करीबी स्कूल को नजर आतिश कर दिया। कांग्रेस के सीनियर लीडर दिग्विजय सिंह ने नरेंद्र मोदी को हिटलर करार देते हुए कहा कि बीजेपी के पीएम उम्मीदवार में जर्मनी के डिक्टेटर हिटलर के तमाम औसाफ पाए जाते हैं। जिन लोगों ने मोदी की हिमायत की और इनके सियासी कैरियर को परवान चढ़ाया, उन्होंने इन्हीं के हाथ काट दिए। एक एक करके अपने तमाम मोहसिनों का मोदी ने इनकाउंटर किया और आज हम देख रहे हैं कि अडवाणी, जसवंत सिंह जैसे लीडरों का पार्टी में क्या हशर हो रहा है। शंकर सिंह वाघेला, केशव भाई पटेल, हरियन पांड्या और हिरन पाठक मोदी के मोहसिनों में शुमार किए जाते थे और अब उन्होंने अपने ही मोहसिनों के हाथ काट दिए। दिग्विजय सिंह ने सदर बीजेपी राजनाथ सिंह को भी खबरदार किया कि वो मोदी से चौकस रहें, क्योंकि अब इन्हीं का नंबर है। कांग्रेस को मोदी का खौफ नहीं है, बल्कि अब खुद बीजेपी लीडरों में नरेंद्र मोदी की दहशत फैलती जा रही है। वाजपेयी, अडवाणी और मुरली मनोहर जैसे लीडरों का सियासी इनकाउंटर हो रहा है। बीजेपी का वजूद ही अमलन खत्म होकर रह गया है। यही वजह है कि ये कहा जा रहा है कि मोदी हुकूमत बरसर इख्तिदार आएगी, ना कि बीजेपी की हुकूमत। इंडियन मुजाहिदीन के सरकर्दा दहशतगर्द जियाउर रहमान उर्फ वकास और दीगर 3 साथियों की तफ्तीश पर पुलिस को ताहाल किसी इम्कानी हमले या शख्सियत या मुकाम को निशाना बनाने का कोई इंकशाफ नहीं हुआ। ज़राए ने बताया कि अब तक हमें यह मालूम ना हो सका कि वो किसी को निशाना बनाने का या किसी शख्सियत या मुकाम पर हमले का मंसूबा रखते थे। एक ओहदेदार ने कहा कि तमाम चारों इंडियन मुजाहिदीन के मौजूदा सरबराह तहसीन अख्तर उर्फ मोनू की हिदायत पर काम कर रहे थे, जिसने इन्हें बताया था कि वो एक हमले के लिए तैयार रहें, लेकिन निशाने का इंकशाफ नहीं किया। क़ब्ल यासीन भटकल इस दहशतगर्द तंजीम की क़यादत कर रहा था, लेकिन उसकी गिरफ्तारी के बाद तहसीन अख्तर ने यह जिम्मेदारी संभाल ली थी। वकास को कल अजमेर रेलवे स्टेशन के बाहर गिरफ्तार किया गया था, जबकि वो बांद्रा मुंबई से आ रही ट्रेन के जरिए यहां उतरा। उसके दीगर 3 साथियों की मोहम्मद महरूफ, मोहम्मद वकार, अजहर, दोनों साकिन जयपुर और साकिब अंसारी उर्फ खालिद साकिन जोधपुर की हैसियत से शिनाख्त की गई है। ओहदेदार ने बताया कि इन तीनों को भी दिल्ली लाया गया और मजिस्ट्रेट के रूबरू पेश किया गया, जिन्होंने इन्हें 2 अप्रैल तक पुलिस तहवील में दे दिया।
معروف تیلگو اداکار اکینینی ناگارجنا نے آج وزارت عظمیٰ کے لیے نریندر مودی کی امیدواری کی تائید کا اعلان کیا ہے۔ تاہم انہوں نے بی جے پی کے لیے لوک سبھا انتخابات میں مہم چلانے سے انہوں نے انکار کر دیا اور کہا کہ وہ سیاست میں بھی داخل نہیں ہونے والے ہیں۔ ناگارجنا نے گاندھی نگر میں نریندر مودی سے ملاقات کی اور وہ ایک ہفتے میں بی جے پی امیدوار کی تائید کرنے والے دوسرے تیلگو فلم سٹار ہیں۔ انہوں نے نریندر مودی سے 1 گھنٹہ طویل ملاقات کے بعد کہا کہ وہ چاہتے ہیں کہ نریندر مودی ملک کے وزیر اعظم بنیں اور ترقی کے گجرات ماڈل کو ملک بھر میں ترقی دیں۔ ناگارجنا کئی ہندی فلموں میں بھی کام کر چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ کسی بھی پارٹی کے حق میں انتخابی مہم نہیں چلائیں گے۔ انہوں نے اس خیال سے انکار کر دیا کہ وہ اپنی شریک حیات کے لیے لوک سبھا حلقے سے ٹکٹ حاصل کرنے کے لیے مودی سے ملاقات کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ سیاست میں داخل نہیں ہوں گے۔ ناگارجنا نے کہا کہ ان کے یا ان کی شریک حیات کے لوک سبھا حلقے سے ٹکٹ حاصل کرنے کی کوششوں سے متعلق میڈیا کی اطلاعات بے بنیاد ہے۔ انہوں نے نہ خود کے لیے اور نہ شریک حیات کے لیے ٹکٹ طلب نہیں کیا ہے۔ نریندر مودی نے اس ملاقات کے بعد اپنے ٹویٹر پر تحریر کیا کہ معروف اداکار ناگارجنا کے ساتھ ان کی بہت اچھی ملاقات رہی ہے۔ ناظم ادارہ اشرف العلوم مولانا عبدالقوی کو کل احمد آباد کی خصوصی پوٹا عدالت میں پیش کیا گیا، جہاں انہیں 7 اپریل تک پولیس تحویل میں دے دیا گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ دہلی ایئرپورٹ پر گرفتاری کے بعد گجرات پولیس ڈیٹیکشن کرائم برانچ ٹیم نے انہیں ٹرانزٹ وارنٹ پر احمد آباد منتقل کیا۔ مولانا عبدالقوی DCB-6 کیس کے ملزم نمبر 39 بتائے گئے اور انہیں گزشتہ 10 سال سے مطلوب بتایا گیا تھا اور ان کے خلاف غیر ضمانتی وارنٹ زیر التوا تھا۔ ذرائع نے بتایا کہ مولانا عبدالقوی کو حیدرآباد میں گرفتار کرنے کا پولیس کا منصوبہ تھا، لیکن ان کی دہلی روانگی کی اطلاع پر گجرات پولیس چوکس ہو گئی اور انہیں دہلی ایئرپورٹ پر حراست میں لے لیا گیا۔ احمد آباد کرائم برانچ نے ان پر الزام عائد کیا کہ گجرات پولیس کو انتہائی طور پر مطلوب مبینہ دہشت گرد رسول خان پارٹی مفتی سفیان اور دیگر کے ساتھ ایک اجلاس ہوا تھا، جس میں گجرات میں مسلمانوں پر ظلم کا انتقام لینے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ پولیس نے دعویٰ کیا کہ مولانا عبدالقوی نے اس اجلاس میں شرکت کی تھی اور انہیں اس سازش کی اطلاع تھی۔ ڈیٹیکشن کرائم برانچ کے عہدیدار MD چودھری نے مولانا کی گرفتاری عمل میں لائی اور انہیں پوٹا کی خصوصی عدالت کے جج شریمتی گیتا گوپی کے اجلاس پر پیش کیا گیا۔ مولانا کی پولیس تحویل کے خلاف ان کے وکلاء نے گجرات پولیس کے اس اقدام کی مخالفت کی اور بتایا کہ اس کیس میں کئی ملزمین کی برات ہو چکی ہے اور انہیں غیر مجاز طور پر ماخوذ کیا گیا ہے۔ مولانا کے وکلاء ایڈوکیٹ BM گپتا، دھیرو بھائی اور دوسروں نے وکالت نامہ داخل کیا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ایڈوکیٹ BM گپتا نے بتایا کہ مولانا عبدالقوی کی گرفتاری ایک سیاسی حربہ ہے، چونکہ سال 2004 میں درج کیے گئے مقدمے میں گجرات پولیس 10 سال کے بعد گرفتاری عمل میں لائی۔ انہوں نے بتایا کہ مذکورہ مقدمہ کے ایک گواہ محمد رضوان کے اقبالیہ بیان پر مولانا کو اس کیس میں ماخوذ کیا گیا اور ان کے خلاف کوئی ٹھوس شواہد موجود نہیں ہیں۔ DCB-6 مقدمے میں سال 2004 سے اب تک 56 ملزمین کو گرفتار کیا جا چکا ہے، جبکہ 41 مفرور بتائے گئے ہیں۔ گورنر آندھرا پردیش ESL نرسمہن نے ریاست کی تقسیم کے سلسلے میں اثاثے جات کی تقسیم اور دوسرے امور کا جائزہ لیا۔ واضح رہے کہ تلنگانہ ریاست 2 جون کو وجود میں آ جائے گی اور اس سے قبل تمام امور کی تکمیل انجام دی جانی چاہیے۔ مختلف محکمہ جات کے سینئر عہدیداروں نے آج منعقدہ جائزہ اجلاس میں گورنر کو راج بھون میں محکمہ جات میں ہو رہے کاموں کی تفصیلات سے واقف کروایا اور انہیں کمپنیز ایکٹ کے 90، 10ویں اور 12ویں شیڈول کے تحت ریاست میں کام کر رہے مختلف اداروں سے متعلق بھی آگہی فراہم کی۔ راج بھون سے جاری کردہ ایک پریس نوٹ میں کہا گیا ہے کہ گورنر نے بڑی کمپنیوں، کارپوریشنوں، ٹریننگ اداروں اور توانائی کمپنیوں کے کام کاج کے تعلق سے جائزہ لیا۔ ان عہدیداروں نے گورنر کو ان کمپنیوں، کارپوریشنز اور ٹریننگ انسٹیٹیوٹس کی جانب سے اختیار کیے گئے ایکشن پلان سے واقف کروایا۔ شمشاد آباد میں خانگی فائنانس کمپنی میں دوہرے قتل کی واردات سے سنسنی پھیل گئی۔ تفصیلات کے بموجب انڈیا انفو لائن فائنانس لمیٹڈ شمشاد آباد برانچ میں کل صبح 2 نعشیں برآمد ہوئی۔ شمشاد آباد پولیس کے بموجب نامعلوم سارقین کی ٹولی انڈیا انفو لائن فائنانس لمیٹڈ، جو شمشاد آباد بس سٹینڈ چوراہے پر ہی واقع ہے، جہاں ہر وقت چہل پہل رہتی ہے، ایسے علاقے میں پہلی منزل پر خانگی کمپنی کے سیکیورٹی گارڈ شنکریا 55 سالہ ساکن امیر پیٹ مہیشورم منڈل اور اس کا دوست جیپا 60 سالہ متوطن اننتا پور رات میں سو گئے تھے کہ آدھی رات کے بعد چند نامعلوم سارقین کمیٹی کے عقبی حصے سے داخل ہوئے اور سیکیورٹی گارڈ اور اس کے ساتھی جو محقوق تھے دونوں کے سر پر وار کرتے ہوئے دونوں کا گلا کاٹ دیا،
جس کے بعد انڈیا انفو لائن فائنانس لمیٹڈ کے گرل کو توڑنے کی ناکام کوشش کی۔ کل صبح جب صفائی کی غرض سے پہلی منزل پر داخل ہوئے تو کمپنی کے شٹر کے سامنے دونوں کی نعش پائی گئی، جس کی اطلاع شمشاباد RGI پولیس کو دی۔ شمشاباد DCP رمیش نائیڈو اور شمشاباد ACP سدرشن شمشاباد پولیس کے بموجب سرقے کے مقصد سے ہی اندر سارقین داخل ہوئے، جس میں وہ ناکام ہو گئے۔ اطلاع ملتے ہی اطراف و اکناف سے عوام کی کثیر تعداد جمع ہو گئی۔ شنکریا کے افراد خاندان بھی مقام حادثے پر پہنچے اور زار و قطار رونے لگے۔ شمشاباد DCP رمیش نائیڈو نے بتایا کہ دوہرے قتل کے معاملے کو بہت جلد حل کر لیا جائے گا اور قاتلوں کی تلاش کے لیے خصوصی ٹیم کی تشکیل دی جائے گی۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، خدا حافظ۔